السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ ہر سال کی طرح اس سال بھی ہاشمیہ بیت المال نارائن کھیڑ کی جانب سے رمضان کٹ کی تیاریاں الحمدللہ چل رہی ہیں. جو یتیم بیکس بیوائیں جو بے سہارا لوگ ہیں ان تک رمضان مبارک کے اندر ہر سال اسی طرح الحمدللہ ہاشمیہ بیت المال کی جانب سے تمام جو زندگی کے اندر روزمرہ زندگی کے اندر جو چیزیں استعمال ہوتی ہیں اور خاص کر رمضان کے اندر جو لوگ سحر کے لیے افطار کے لیے جو اشیاء گھروں کے اندر استعمال کی جاتی ہیں الحمدللہ تمام تر سہولتیں یہاں پر دیکھیں آپ تیاریاں چل رہی ہیں. جو ذمہ دار عبدالنعیم آصف صاحب یہاں پر موجود ہیں اور میرا محبوب الارشاد شہد والے بھی یہاں پر موجود ہیں الحمدللہ. یہ دیکھیں آپ تیل ماشاءاللہ سے یہاں رکھا گیا ہے, یہ تمام بیواؤں کے اندر تقسیم کیا جائے گا. ساتھ ہی ساتھ الحمدللہ نمک ہلدی مرچ پھلی کے بیج اور املی اور تمام دالیں یہاں پر موجود ہیں. دیکھیے مسور کی دال چنے کی دال ابھی تیاریاں چل رہی ہیں الحمدللہ. اور دیکھیں آپ کھوپرا بھی یہاں پر موجود ہے, زیرہ تمام شکر. اور رمضان میں خاص کر جو لوگ افطار کرتے ہیں ان کے لیے الحمدللہ کھجوریں بھی کا بھی انتظام کیا گیا ہے. دیکھیں ماشاءاللہ سے الحمدللہ یہ ہر سال کیا جا رہا ہے اہل خیر کی جانب سے ان نوجوانوں کی جانب سے. دیکھیں ادرک لہسن یہاں پر ہیں, تمام تر اشیاء جو استعمال ہونے والی روزمرہ زندگی کے اندر تمام چیزیں یہاں پر موجود ہیں, ذمہ داران بھی ہیں الحمدللہ. اور لگ بھگ یہ تمام اشیاء کا خرچ 12 لاکھ روپے ہیں. اور جو اہل خیر حضرات اس کے اندر تعاون اور مزید کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ الحمدللہ یہ کٹ لگ بھگ 2500 سے 3000 کی ہے اور لگ بھگ یہ 400 کٹ بنائے جا رہے ہیں الحمدللہ. چاول بھی آ چکا ہے, ابھی دوستوں میں ذکر کر رہا تھا چاول کا, 50 کنٹل چاول ابھی لایا گیا ہے دیکھیے ماشاءاللہ سے. اور تمام نوجوان نارائن کھیڑ کے بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان نوجوانوں کے کام کو اللہ قبول کرے اور انہیں صحت عاجلہ اور کاملہ عطا فرمائے. اور مزید یہ کہنا میں چاہ رہا تھا کہ جو لوگ اہل خیر حضرات اس میں تعاون کرنا چاہتے ہیں تو ضرور میر محبوب علی ارشد صاحب سے رب پیدا کریں. ان کا کانٹیکٹ نمبر ہے 9347362094 پر بھی آپ رب پیدا کر سکتے ہیں. من جانب ہاشمیہ بیت المال نارائن کھیڑ ضلع سنگاریڈی تلنگانہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.